نسٹ یونیورسٹی اور پاکستان اٹامک انرجی کمیشن کے درمیان مفاہمت کی یادداشت پر دستخط۔ نیشنل یونیورسٹی آف سائنسز اینڈ ٹیکنالوجی اور پاکستان اٹامک انرجی کمیشن جنرل اسال نے مفاہمت کی ایک یادداشت کے ذریعے ایک اسٹریٹجک پارٹنرشپ کا باقاعدہ آغاز کر دیا۔ نسٹ کے مرکزی دفتر میں منعقدہ دستخطی تقریب میں دونوں اداروں کے اہم نمائندوں نے شرکت کی۔ مفاہمت نامے کا مقصد تعلیم، تحقیق اور دیگر مختلف باہمی فائدہ مند سرگرمیوں میں تعاون کو فروغ دینا ہے اور اپنی صلاحیتوں کو یکجا کر کے نسٹ اور پی اے ای سی جنرل اسپتال صحت کی دیکھ بھال کے معیارات اور سائنسی ترقی کو بلند کرنے کی کوشش جاری رکھنا ہے۔ ڈاکٹر راجا علی رضا انور چیئرمین پی اے ای سی نے نسٹ کی شاندار کامیابیوں اور علمی ساکھ کو سراہتے ہوئے خاص طور پر نسٹ اسکول آف ہیلتھ سائنسز کے قیام کی تعریف کی۔ انہوں نے اس بات پر زور دیا کہ یہ شراکت داری مشترکہ اہداف کے حصول کی جانب ایک اہم قدم ہے۔ ایم او یو پر ڈاکٹر عبد المجید ڈائریکٹر پی اے ای سی جنرل اسپتال اور پروفیسر ڈاکٹر رضوان اشرف پرنسپل نسٹ اسکول آف ہیلتھ سائنسز نے دستخط کیے۔ معاہدے میں تعاون کے کلیدی شعبوں کا خاکہ پیش کیا گیا جن میں مشترکہ تحقیقی اقدامات، پیشہ ورانہ ترقی اور علم کے اشتراک اور ثقافتی تبادلے کو فروغ دینے کے لیے فیکلٹی اور طلبہ کے تبادلے کے پروگراموں کی سہولیات شامل ہیں۔